السلام علیکم دوستوں، پریس می ریکارڈ پڑھ لیجئے۔ یہ اس وقت استعمال کریں جب کسی کی تعریف کر رہے ہوں، کسی نے کوئی بڑا کام کیا ہو یا کوئی اچھا زبردست کام ہوا ہو۔ کیا ہے فینومینل، ہم کہہ سکتے ہیں فینومینل کنٹریبیوشن آف اور وائس چانسلر، ریڈیکل کنٹریبیوشن، بہت زبردست، بالکل منفرد، ٹھیک ہے نا، ایکسیپشنل، وہی منفرد، سپیریئر، سبسٹینشیل، میجر، ایکسٹراآرڈنری، ایکسٹریم، ریمارکیبل۔ سمجھ میں آ گیا؟ اس کا کوڈ ہے پریس میر، PRESMEER، ٹھیک ہے، یاد رہے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، فیڈ بیک دیجیے گا۔ السلام علیکم۔